السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ وحید انجینئرنگ ریویو سے۔ اس وقت ہم انجینئرنگ یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی کراچی میں موجود ہیں اور یہاں پروجیکٹ کمپٹیشنز منعقد کی گئی ہے، اور اسی سلسلے میں ایک پروجیکٹ جو کے اسٹالس پہ ہم موجود ہیں، اور مسٹر طٰہٰ سلیم ہمارے ساتھ ہیں، ان سے ہم جاننا چاہیں گے کہ انہوں نے یہ اس کمپٹیشن میں کیا یہ پروجیکٹ جو ہے لانچ کیا ہے۔ السلام علیکم طٰہٰ۔ وعلیکم السلام طٰہٰ، یہ ہمیں بتائیے گا کہ اپنی اس پروجیکٹ میں کیا چیز آپ لانچ کر رہے ہیں اور اس کی کیا ڈیٹیلز ہیں؟ جی، یہ اصل میں ملٹی پرپز ہیومنائڈ روبوٹ ہے، یہ ڈفرینٹ اپلیکیشنس میں یوز کیا جا سکتا ہے، جس میں سے ایک ایجوکیشنل پرپز ہے اور دوسرا پک اینڈ پلیس ٹاسک ہے۔ ایجوکیشنل میں اس طرح سے یہ کہ پرائمری اسکول اور سیکنڈری اسکول کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے سامنے کوئی بھی چیز ایکسپلین کرنا ہو، کوئی بھی ٹاپک ایکسپلین کرنا ہو، جیسے کوئی میپ وغیرہ، تو یہ اسے ڈیمانسٹریٹ کر سکتا ہے، اس کی ڈیمانسٹریشن دے سکتا ہے، ایکسپلین کر سکتا ہے، اور یہ کام ہم لوگ ڈفرینٹ اسکول میں کروا بھی چکے ہیں۔ تو یہ ایک چیز ہو گئی۔ دوسرا پک اینڈ پلیس ٹاسک ہے، پک اینڈ پلیس میں کیا کر سکتے ہیں، یہ موویبل ہے، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں نیچے ویلس ہیں، تو یہ ڈفرینٹ لوکیشن میں جو بھی ہم اسے پرووائڈ کریں وہاں جا کے کسی بھی چیز کو پک کر کے اور پھر اسے دوسری لوکیشن میں جا کے پلیس کر سکتا ہے۔ تو یہ اس کے اپلیکیشنس ہیں۔ اب اگر میں اس کی فنکشننگ کے اوپر آؤں تو یہ چل رہا ہے روبوٹ آپریٹنگ سسٹم پہ، ROS کے اوپر، جو کہ باہر جتنے بھی روبوٹس وغیرہ ڈیولپ ہو رہے ہیں، جتنے بھی کام ہو رہا ہے روبوٹکس وغیرہ پہ، وہ سارا روبوٹ آپریٹنگ سسٹم پہ ہی زیادہ تر ہو رہا ہے۔ یہ اسپیسیفک ایک آپریٹنگ سسٹم ہے جو روبوٹکس کے لیے ہی ڈیزائن کیا گیا ہے، تو ہم لوگ اس کو انٹرنیشنل لیول کی طرف لے کے جا رہے ہیں، ہم لوگ کوشش کریں کہ یہ اسی لیول کا بنا سکیں۔ اور یہ تک ایک ہمارے پاس پی سی ہوگا جس پہ ساری ہماری کیلکولیشن ہوگی، وہاں سے ROS جو ہے وہ ڈیٹا بھیجے گا اس کو اور وائرلیسلی، اور پھر یہ موو ہو کے کسی بھی لوکیشن میں جا کے وہ ٹاسک کو پرفارم کر کے واپس آ سکتا ہے۔ طٰہٰ، یہ بتائیے کہ اس میں کون سے کمپوننٹس یوز کیے گئے ہیں؟ کمپوننٹس اس میں آرڈینو مائکرو کنٹرولر یوز کیا گیا ہے، اور اس کے علاوہ ریسبیری پائی یوز کیا گیا ہے۔ آرڈینو یہاں پہ تین یوز ہوئے ہیں، ایک لیفٹ آرم کے لیے، رائٹ آرم کے لیے، اور ایک ہمارے پاس بیس کی لوکلائزیشن کے لیے یوز ہوا ہے۔ یہ تین آرڈینو ہوگا، یہ اپنا ان کو ڈیٹا ملتا ہے ریسبیری پائی سے، ریسبیری پائی کو ڈیٹا آتا ہے وائرلیسلی ہمارے لیپ ٹاپ پہ جو ROS چل رہا ہے اس سے، ساری کیلکولیشن ہمارے پاس اس پہ ہوتی ہے، ساری سمولیشن روبوٹ کی ROS کے اوپر چل رہی ہے جو کہ لیپ ٹاپ پہ، وہ ریسبیری پائی کو وائرلیسلی ڈیٹا بھیجتا ہے اور پھر وہ آگے ہمارے آرڈینو کو دیتا ہے، آرڈینو اسے ڈفرینٹ ایکچویٹر تک پہنچاتا ہے، اور اس طرح یہ ساری فنکشننگ ہوتی ہے۔ اچھا، مجھے یہ بتائیے گا کہ اس کو آپ نے اس ایگزیبیشنس کے علاوہ بھی کہیں ڈسپلے کیا ہے؟ جی، ہم نے جیسے کہ میں نے پہلے بتایا، میں نے اس کو اسکول وغیرہ میں ہم نے ڈسپلے کیا، اور ہمارا ارادہ یہ کہ ابھی فائنل پیپر جب ہمارے ختم ہو جائے تو اس پہ دو تین جگہ ہم نے بات کی ہوئی، وہاں پہ ہم اسے جا کے ڈیمانسٹریشن دیں گے اس کی۔ انہوں نے کہا ہے کہ آپ پیپر کے بعد فارغ ہو کے ہمیں یہ ڈیمانسٹریشن دیں۔ اس پروجیکٹ میں آپ کے ساتھ اور کون لوگ شامل ہیں؟ آپ کا گروپ بیچ، ان کا نام بتائیے گا۔ اس پروجیکٹ میں میرے ساتھ اور تین لوگ ہیں، ایک یہ برابر میں کھڑی ہیں عروبہ جمال، اور اس کے علاوہ ایک مصعب احمد ہے، اور ایک شارق ملک ہے۔ یہ چار بندے ہم لوگ مل کے یہ پروجیکٹ کر رہے ہیں۔ اچھا مسٹر عروبہ، یہ بتائیے گا اس پروجیکٹ کو بنانے میں آپ کو کتنا وقت لگا اور کتنی محنت درکار ہوئی، اور کیا کچھ مشکلات آئیں، اور اس کی کامیابی کے بارے میں تھوڑے سے بتائیں۔ ہم لوگ کو کافی مشکل آئیں، کیونکہ یہ ہم لوگ کے پاس، ہم لوگ اکتوبر سے یہ پروجیکٹ کر رہے ہیں لیکن ابھی بھی ہمارا آلموسٹ کمپلیٹ نہیں ہے، ہمیں اس کو اور چاہیے۔ سب سے پہلے تو روبوٹ آپریٹنگ سسٹم، اس کو سمجھنے میں، اس کو سیکھنے میں ہم لوگ کو بہت زیادہ ٹائم لگا، اور اب انشاءاللہ ہماری کامیابی یہ ہے کہ ہم تین چار ٹاسک پرفارم کر چکے ہیں، انشاءاللہ اس کو آگے اور لیول پہ لے کے جانے کی کوشش کریں گے۔ بہت شکریہ طٰہٰ اور مس عروبہ۔ ناظرین، اس وقت جس طرح انہوں نے بتایا ہے کہ اس میں انہوں نے روبوٹکس کا جو ڈسپلے کیا ہے، یہ اسکولس لیول پہ بھی لے جا چکے ہیں اور یہاں کالج لیولس کے اوپر بھی اس کو ڈسپلے کیا جا رہا ہے، تو ان کی کوشش ہے کہ ان کو تمام جگہ پر انڈسٹری میں بھی پروموٹ کیا جائے، اور اس کو مزید یہ ظاہر ہے کہ اس کو بہتر کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ اس کو ٹیکنیکلی اور بہتر بنایا جا سکے۔ اسی کے ساتھ ناظرین، ہم آپ سے چاہیں گے یہاں پہ اجازت، اپنے ساتھی رپورٹر کیمرہ مین عباس منصور کے ساتھ انجینئرنگ ریویو کراچی۔